قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل والبخل والحرم وعذاب القبر اللهم آت نفسي تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها رواه مسلم. یہ بہت ہی جامع دعا ہے جس میں تمام برے اخلاق سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ مانگی, جو چیزیں اخلاق کی برائی ہیں. آپ دیکھیں ہمیں, ہم دعاؤں میں اپنی صرف دنیاوی ضروریات کا ذکر کرتے ہیں زیادہ سے زیادہ. کوئی اپنے قرضے کا صرف ذکر کرے گا, کوئی اپنی مالی مشکلات کا ذکر کرے گا, کوئی اپنی درپیش پریشانیوں کا ذکر کرے گا, لیکن ہم دعاؤں میں اچھے اخلاق نہیں اللہ تعالیٰ سے مانگتے عام طور پر. یہ حدیث شریف میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ, کہ آپ اعلیٰ ترین اخلاق کی عظمتوں کی بلندیوں کی بلندیوں پر ہیں. خود اللہ جل شانہ نے فرمایا, پھر بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ سے اخلاق مانگ رہے ہیں.